السلام علیکم، ویلکم ٹو سپورٹس کا چینل آفیشل۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان تیسرا ون ڈے انٹرنیشنل اور فیصلہ کن میچ آج کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا، اور یہ میچ پاکستان وقت کے مطابق دوپہر 2:30 بجے شروع ہوگا۔ اس میچ میں شامل پاکستان کی پلیئنگ 11 میں نمبر 1 پہ شان مسعود، نمبر 2 پہ امام الحق، نمبر 3 پہ کیپٹن بابر اعظم، نمبر 4 پہ وکٹ کیپر بیٹسمین محمد رضوان، نمبر 5 پہ حارث سہیل، نمبر 6 پہ سلمان علی آگا، نمبر 7 پہ محمد نواز، نمبر 8 پہ محمد وسیم جونیئر، نمبر 9 پہ لیگ اسپنر اسامہ میر، نمبر 10 پہ حارث رؤف، اور نمبر 11 پہ نسیم شاہ کا نام شامل ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ۔